بسم اللہ الرحمن الرحیم بحمد نگر انیمال چینل میں خوش آمدید بحمد نگر انیمال چینل آج لے کر آیا جی دو حسن کے شہزادے آپ حسن کے شہزادے چیک کریں ماشاءاللہ دو بہت ہی پیارے بکروں کی جوڑی لے کر حاضر ہوا جی بحمد نگر انیمال چینل ماشاءاللہ بیتا لال گلابی بکرے ہیں جی یہ بیتا لال گلابی بکرے ہیں جی ان کی ڈیمانڈ ہے جی 85,000 روپے نو دس منتھ ان کی عمر ہے جی قربانی کے لیے انتہائی مفید ہیں جی مالکان کے نمبر اور ایڈریس ہم شو کر رہے ہیں آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں جی ماشاءاللہ بہت پیارے بکرے ہیں جی بیتا لال گلابی بکرے عمر 9 سے 10 منتھ ہے جی لوکیشن ہے جی کھانے وال ماشاءاللہ جی ایسے اپنے جانور کی ویڈیو میرے چینل پہ لگوانے کے لیے اس نمبر پہ واٹس اپ کریں ویڈیو ہاں اگر ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو لائک کریں سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں شکریہ جزاک